شہید احمد شہید کا یہ وہ قافلہ ہے جو ہندوستان سے چلا تھا اور بالاکوٹ کی پاک سرزمین پہ آ کے اس نے ہندوؤں کو شکست دی, اور یہ شکست نہیں تھی, یہ مسلمانوں کی فتح تھی. جہاں میں شہادت تو ضرور انہوں نے پائے, لیکن دین اسلام کے لیے وہ مقام چھوڑ کر گئے ہیں. کہ ہندوستان والوں کو میں یہ نصیحت کراتا ہوں کہ نریندر مودی میری یہ بات سن لو, یہ شاہ اسماعیل شہید کا قافلہ ہے, یہ جو سب لوگ کھڑے ہیں یہ مجاہد ہیں. تم نے رات کو یہ واگا بارڈر پہ یہ گھر کا ڈائلاگ مارا ہے کہ یہ قطر فلم کا ہیرو آ رہا ہے, یہ قطر فلم کا ہیرو نہیں ہے, یہ تمہارا غدار ہے, یہ وہ بہت دل سپاہی ہے جس نے زمین کے اتر ساتھ ہی بھاگنا شروع کر دیا تھا, اور میرے ایک بوڑھے ضعیف مرد نے اسے روکا اور روک کر ایسا پیٹا ہے, اس کو بتایا کہ یہ دیکھ لو بھاگ کہاں رہے ہو. ارے یہ ہم نے تو اس لیے واپس کیا ہے کہ تمہاری طرح ہم امن گاہ بڑھانا چاہتے ہیں. یہ عمران خان کی آواز نہیں ہے, یہ بالاکوٹ کے ایک سپاہی کی آواز ہے, یہ سب تمہارے مجاہد کھڑے ہیں. آج یہ بات کھول دو تمام ہندوستان والے کہ ہمارے اوپر اگر جاری ہے تو ہو گئی تو تمہیں پتہ چلے گا کہ ہر ایک پاکستان کا آدمی مجاہد ہے, اور انشاءاللہ ہم تمہیں بتائیں گے کہ مجاہد کیسے کہتے ہیں. یہ کوئی لشکر نہیں ہے, یہ مجاہد کھڑے ہیں. تم ہمارے 300 قبریں مت کرو, 3000 قبریں کھودو, ہم تمہاری 1 کروڑ 30 ہزار آبادی کی قبریں کھودیں گے. یہ کیسا انصاف ہے کہ ہم دنیا کی طرف نہیں لگیں گے. جاریہ تم نے کی, انتقام ہم لیں گے, اور تمہیں بتائیں گے کہ انشاءاللہ بالاکوٹ میں غیور عوام رہتی ہے. اور تم نے یہ جھوٹ موٹ کا یہ جو میڈیا بنایا ہوا ہے, اس میڈیا والے کو بتاؤ سچ کہیں, ہندو ہے ہی جھوٹا, جھوٹا مسلمان سچا ہے, اس کا راستہ سچا ہے, اس کا ایمان سچا ہے, اس کی منزل سچی ہے, اس کا قرآن سچا ہے, اس کا نبی سچا ہے. انشاءاللہ کامیابی ہماری ہوگی. نعرہ تکبیر اللہ اکبر.